اور قیامت سے 30 سال پہلے، قیامت سے 30 سال پہلے بچے پیدا ہونے بند ہو جائیں گے، کہ کسی بچے پر قیامت نہیں آئے گی۔ یوم تذہل کل مرضعت عما ارضعت، وہ ہولناکی بتانے کے لیے تشبیہ ہے۔ پوچھتے ہیں کیا قیامت سے 30 سال پہلے بچے پیدا ہونے بند ہو جائیں گے؟ جواباً عرض ہے کہ اس طرح کی کوئی روایت ہمارے علم میں نہیں ہے، اور جو بھی کتابیں ہماری نظر سے گزریں ان میں ایسی کوئی بات نظر میں نہیں آئی۔ پوچھ رہے ہیں نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صبح سے لے کر رات تک کیسے زندگی گزارا کرتے تھے؟ جواباً عرض ہے کہ اس بارے میں اسوہ رسول اکرم ایک کتاب ہے، مشہور کتاب ہے، حضرت ڈاکٹر عبدالحی عارفی رحمۃ اللہ علیہ کی، ان کا مطالعہ کیا جائے۔ اسی طرح حضرت مولانا مفتی ارشاد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ایک طویل کتاب ہے، شمائل کبریٰ، اس میں از اول تا آخر نبی اکرم علیہ السلام کے سب معمولات ذکر کیے گئے ہیں، ان کے مطالعے سے بھی آپ کا مقصود حاصل ہو جائے گا۔ سوال ہے کیا اسلامی حکومت کے لیے گنجائش ہے کہ وہ سنت یا واجب کے ترک پر سختی کرے اور بوقت ضرورت تعزیر بھی کرے؟ جواباً عرض ہے کہ اسلامی حکومت حسب موقع خلاف سنت باتوں پر اور سنتوں کے ترک پر تعزیر کر سکتی ہے، اس کو اس بات کا اختیار ہے، جبکہ اسلامی حکومت واقعتاً قائم ہو۔